السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمدك يا الله ونصلي ونسلم عليك يا سيدي يا رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله کرناٹک اسٹیٹ کے مختلف اضلاع سے دور و دراز سے بہت سارے حضرات اس محفل ذکر میں شریک ہیں. ہر آنے والا کوئی نہ کوئی مقصد کوئی نہ کوئی ارادہ لے کر اس محفل ذکر میں شریک ہوا ہے. آنے والے اکثر پریشان ہیں, دینی یا دنیوی ان کے حاجات ہیں. اللہ عالم ما فی القلوب ہے, آپ سب کے دل ارادوں کو اللہ پورا فرمائے. جو بیمار آئے ہیں اللہ شفا کاملہ نصیب فرمائے, اور جو بھی مقاصد کا شریک ہوئے اللہ تعالیٰ کی حاجتوں کو قبول فرمائے. الحمدللہ اسٹیج پر بہت سارے ذمہ دار ہیں, کسی کا نام لینا نہیں چاہتا. سلیمان حاجی الحمدللہ, اسی طرح ہمارے حسن شاکر حاجی, ہمارے جبیل میں القادسہ کی رات دن محنت کرنے والا قلندر, اسی طرح ہمارے نظامی استاد اسماعیل استاد, بالخصوص ہمارے عبدالرزاق مدنی استاد, بہت ہی عمدہ طریقے سے نصیحت کیے ہیں. بالخصوص شیخونا پیروڑ استاد کے بیٹے, ان کے فرزند کے ہم تقریر سننے جمع ہیں. اللہ تعالیٰ پیروڑ استاد کے بیٹے کو اور ان کے والد گرامی کو اللہ علم میں عمر برکت عطا فرمائے. عزیزان ملت, قرآن پاک کی جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی, انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, افاق کش کے موت سے ڈرتا نہیں ذرا, اس کے بدن سے روح محمد نکال دو. جس دن سے اسلام دنیا میں شروع ہوا ہے, اسی دن سے اسلام کے دشمن بھی اسلام کو مٹانے کے لیے دنیا میں کام کر رہے ہیں. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کی گلیوں میں پتھر کھائے ہیں. جب وہ سجدہ کرتے تو اونٹ کی اوجھڑی, اونٹ کا گوبر, اس کی بوٹی محمد الرسول اللہ کے پشتے تھر پر ڈالتے تھے. کبھی قتل کرنے کی, کبھی شہید کرنے کی, کبھی جیل میں ڈالنے کی ناپاک کوشش کرتے تھے. لیکن اسلام بند نہیں ہوا ہے, وہ بڑھتا ہی جا رہا ہے. اسی طرح ہر دور میں, پرسوں آپ نے دیکھا سورن نیوز والے نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج متحرات کی توہین کی تاکہ مسلمانوں کو آزمانے کے لیے. اس لیے اقبال کہتے ہیں نا, یہ فاقہ کش کے موت سے ڈرتا نہیں ذرا, اس کے بدن سے روح محمد نکال دو. اسپین میں اسلام کی حکومت 800 سال تھی. اسپین میں کتنے سال ہے؟ 800 سال مسلمان حکومت کیے ہیں. وہ 800 سالہ مسلمانوں کی حکومت کیوں گئی, کس طریقے سے گئی, آپ سن کر تعجب میں پڑ جائیں گے. انگریزوں نے دیکھا ہم انگریز ہیں, ہم کرسچن لوگ ہیں, موت سے ڈرتے ہیں, لیکن مسلمان ہیں, موت کو اپنی زندگی سمجھتے ہیں. مسلمانوں کو مارنے نہیں ہو رہا ہے, قتل ہونے, شہید ہونے, زخمی ہونے مسلمان فخر کرتے ہیں. کیوں کہ مسلمانوں کا ایمان ہے, عقیدہ ہے, مرنے کے بعد قبر میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہونے والی ہے. اس لیے مسلمان موت سے نہیں ڈرتا ہے, اس لیے کہ مرنے کے بعد ہماری زندگی شروع ہوتی ہے, ہماری ختم نہیں ہوتی ہے, مرنے کے بعد ہماری زندگی شروع ہوتی ہے. اسپین میں انہوں نے کیا کیا, ایک دیوانے کو کھڑا ہے, مسلمانوں کو مارنے کا آئیڈیا اختیار کیا, ایک نیم دیوانے کو, ایک پاگل کو رکایا, تم مسلمانوں کے سامنے کھڑے ہو کے مسلمان کے نبی کو گالی دینا, سمجھ رہے ہیں, مسلمانوں کے محلے میں کھڑے ہو کے, مسلمانوں کے سرکل میں کھڑے ہو کے, تو مسلمانوں کے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دینا. اگر محمد کی گالیاں سن کر, محمد کو گالیاں دینا سن کر مسلمان تیرا ہاتھ پکڑ لیے, تو میں سمجھوں گا مسلمان زندہ ہے, چھیڑنا گناہ ہے, میں مر جاؤں گا. اگر مسلمان تیری زبان سے محمد الرسول اللہ کو گالیاں سن کر اگر تجھے کچھ نہیں بولا, تو میں سمجھ جاؤں گا کہ مسلمان مر گئے ہیں.
زندہ نہیں مر گئے ہیں، میں حملہ کروں گا، میں اسپین کو قبضہ کروں گا۔ چنانچہ اس نے سرکل میں دیوانے کو رکایا، دیوانہ کھڑے ہو کے محمد الرسول کو گالیاں دیا۔ مسلمان سامنے سے کیا بولے، یہ دیوانہ گالی دے رہے، اسے کیا کرنا ہے؟ مسلمان کیا سم بولے، یوں کیا کہ بڑی اچھا بہتر بوئی لے بیٹر بڑھو۔ مارنے دن حملہ ماڑتانے 800 ವರ್ಷ حکومت ماڑوا اسپین، ಒಂದೇ ದಿನದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಕೈಯಿಂದ ಹೋಗಿದೆ۔ 800 ಸಾಲ حکومت ایک دن میں چلے گئی، اس لیے کہ محمد الرسول اللہ کی گالیاں سن کر مسلمان خاموش ہونے کی وجہ سے انگریز سمجھ گیا جب تک مسلمان حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجھ سے محبت کرتا ہے تب تک چھیڑنا گناہ ہے، تب تک ان کو ہاتھ لگانا آ رہا جرم ہے، ہم مر جائیں گے۔ اس لیے سورنا نیوز والے ایک بنے بنے پلان کے تحت ان کو چھیڑا ہے، ہم زندہ ہیں یا مردہ ہیں اس کا امتحان لینے کے لیے اس نے چھیڑنے کی کوشش کی ہے۔ اسے سمجھا کہ مسلمانوں فرقے، ان کو معلوم ہے نا مسلمانوں فرقے ہیں، مسلمانوں پارٹیاں ہیں، یہ دوسرے سے نہیں، اس لیے سمجھا میں محمد کو گالیاں دوں گا، ان کے خلاف بکواس کروں گا، کتنے لوگ ان کی حمایت پہ کھڑے ہوں گے، اگر کھڑے ہو، اگر تھوڑے کھڑے ہوتے اس اور دلیر ہو جاتا۔ آج اس نے معلوم ہو گیا مسلمان اپنے بچوں کا خون دے سکتے ہیں لیکن محمد پہ کبھی آنچہ برداشت نہیں کر سکتے ہیں۔ جو جان پوچھو تو جان دیں گے، جو مال مانگو تو مانگ دیں گے، مگر نہ ہوگا یہ ہر قسم سے نبی کا جا ہو جلال دیں گے، مگر نہ ہوگا یہ ہر قسم سے نبی کا جا ہو جلال دیں گے۔ اس لیے عزیز ملت اسلامیہ، بڑے نازک اور فتنے والے زمانے سے ہمارا گزر ہو رہا ہے، بڑے بنے پلان کے تحت مسلمانوں کے درمیان مسلمانوں کے دلوں سے محبت رسول کا جنازہ نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اقبال کہتے ہیں نا، یہ فاقہ کش، یہ موت سے ڈرتا نہیں ذرا۔ انگریز انگلینڈ میں اقبال پڑھنے گئے تھے، علامہ اقبال انگلینڈ میں ڈگری لینے کے لیے گئے تھے، وہاں انہوں نے اسٹڈی کیا، تیاری کی، انہوں نے غور سے انگریزوں کو دیکھا، سمجھ گئے انگریزوں کی سازش یہ ہے، مسلمان نمازی بھی رہے، حاجی بھی رہے، غازی بھی رہے، لیکن نبی کا نہ رہے، نبی کا نہ اٹھ سکو گے قیامت تلخ خدا کی قسم۔ شاعر کہتے ہیں، نہ اٹھ سکو گے قیامت تلخ خدا کی قسم، اگر نبی نے نظر سے گرا کے چھوڑ دیا۔ تو اسے اقبال کہتے ہیں، یہ فاقہ کش، مسلمان کیا فاقہ، کھانے کو کھانا نہیں ہے، پینے کو پانی نہیں ہے، پہننے کو کپڑا نہیں ہے، یتیموں پہ سر پھیرنے کے لیے ہمارا پیسہ نہیں ہے، سب کچھ ہے لیکن اس کے دل میں محمد الرسول اللہ ہی، ان کی روح ہے، ان کا عشق ہے، ان کی محبت ہے، ان کے نام پر مرنے مٹنے کا جذبہ ہے۔ جب تک نبی کی محبت ہے مسلمان زندہ ہے، جب یہ محبت نکل جائے تو مسلمان چلتا پھرتا مردہ ہے۔ اقبال کہتے ہیں، یہ فاقہ کش کے موت سے ڈرتا نہیں ذرا، اس کے بدن سے روح محمد نکال دو، ہمارے جسم میں محمد کی روح ہے، عشق ہے، وہ نکالنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ اس لیے سورنا نیوز کس حساب و کتاب میں ہے، سورنا نیوز کیا کس، اب امریکہ کا سپر پاور بھی مل جائے اسلام کوئی ختم نہیں کر سکتا ہے، اسلام کو کوئی، آج پوری دنیا میں سب سے زیادہ تیزی کے ساتھ پھیلنے والا مذہب الحمدللہ میرا اسلام، سب سے زیادہ طاقت کے ساتھ پھیلنے والا اسلام مذہب ہمارا اسلام ہے۔ اس لیے قرآن کہتا ہے، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم نے قرآن نازل کیا ہے، اسلام کو ہم نے نازل کیا ہے، اسلام کی ہم حفاظت کرنے والے ہیں، فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے۔ اقبال کہتے ہیں نا، فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بوجھے جسے روشن خدا کرے، وہ شمع کیا بوجھے جسے روشن خدا کرے۔ اسلام کو اللہ نے بھیجا ہے، اس کے چراغ کس نے، اللہ نے روشن کیا ہے، یہ سورنا نیوز والا کیا ہے، دنیا کے کوئی سپر پاور بھی اسلام کا مقابلہ نہیں کر سکتی ہے۔ اس لیے خاص کر نوجوانوں، اپنے نبی سے محبت کرو، سب کچھ برداشت کرو، نبی کے خلاف بکواس برداشت نہیں کرنا ہے۔ صحابہ کرام حضرت سیدنا عمر رضی اللہ عنہ جنگ بدر میں کسے قتل کرتے ہیں، اپنے خاص ماموں کا قتل کرتے ہیں، یہ محبت تھی ان کی۔ اس لیے میں وقت نہیں لینا چاہتا، ماشاءاللہ پیرڑو استاد کے فرزند محمد اظہری استاد بڑی دردناک، بڑی اچھے انداز میں نصیحت کرتے ہیں، الحمدللہ دبئی میں القادسہ کے پروگرام میں آئے تھے، بڑے دل کو چھو جانے والی باتیں کرتے ہیں، ان کے علم میں برکت عطا فرمائے۔ دور سے لوگ آئے ہیں، حضرت کو ٹرین پہ بھی جانا ہے، اس لیے سارا وقت حضرت کو دیتا ہوں۔ آپ مسلمان ہیں، اپنے نبی سے محبت کریں، ہر ایک سے اچھا برتاؤ کریں، اللہ تعالیٰ اسلام کو